بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال تعالى: ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بادروا بالأعمال السبعة، هل تنتظرون إلا فقرا موسيا أو غنيا مطغيا أو مرضا مفسدا أو هرما مفندا أو موتا مجهزا أو الدجال فشر غائب ينتظر أو الساعة فالساعة أدهى وأمر. رواه الترمذي. اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ کی ذات عالی سے براہ راست استفادہ کے لیے اللہ تعالیٰ کے عوامر کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقہ پر پورا کرنے میں دنیا و آخرت کی تمام کامیابیوں کا یقین کرنا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ارشاد ہے: اور جو کچھ تمہیں رسول دے حکم کرے بتائے وہ لے لو، وہ پورا کر لو، اس حکم کو تعمیل کر لو، اور جس چیز سے روکے منع کرے، جس چیز سے تم منع کرے نہ کرنے کے لیے کہا رک جاؤ، رک جایا کرو، یعنی جو حکم بھی دے اس کو مان لے، جو حکم بھی دے کہنے کے لیے کہے کرنے کے لیے کہے تو کرو، نہ کرنے کے لیے کہے تو نہ کرو، حکم کو مانو، جو بھی حکم دے کرنے کے لیے کہے تو کرنے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا: تمہارے لیے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات میں اچھا نمونہ ہے، اس امت کے لیے جو اچھا نمونہ ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم، خاص طور سے اس شخص کے لیے جو اللہ تعالیٰ اور قیامت کی امید رکھتا ہے، یعنی اللہ اور اللہ تعالیٰ کی قیامت کے دن پر ایمان لاتا ہے، یقین کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کو بہت یاد کرتا ہے، ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ اپنا نمونہ، اپنا آئیڈیل، اپنا رخ، اپنا طریقہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنا، نمونہ بنا، ان کی سیرت کو اپنی زندگی میں ہر لمحہ میں اس کو پورا کرے. اور جس نے اللہ تعالیٰ اور ان کے رسول کی بات مانی اس نے بڑا کامیابی حاصل کی، اور جس نے نہیں مانا کامیابی حاصل نہیں کی. صرف چاہے مومن ہو، چاہے مرد ہو یا عورت ہو، نیک عمل کرے اللہ اس کو کامیابی کرے. اس لیے فرمایا اللہ تعالیٰ نے مال اور اولاد کو، دنیا کی زندگی کی فنا ہونے والی رونق ہے. المال والبنون زینت الحیات الدنیا، زینت ہے، اور اچھے عمل تو ہمیشہ باقی رہنے والا ہے، جو آپ کی رب کی یہاں یعنی آخرت میں ثواب کے اعتبار سے بھی ہزاروں دروازہ بہتر ہے، امید لگانے کی اعتبار سے بھی ہزاروں درجہ بہتر ہے. یعنی اچھے عمل پر جو امیدیں وابستہ ہوتی ہے وہ آخرت میں پوری ہوگی، اور امید سے بھی زیادہ ثواب ملے گا. اس کی برعکس مال و اسباب سے امید پوری نہیں ہوگی. اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا: وما اوتیت من شیء فمتاع الحیاۃ الدنیا، اور جو کچھ تم کو دنیا میں دے دیا
یعنی دیا گیا ہے دنیا میں دیا ہے جو زینت جو مال دولت میں دی گیا ہے وہ تو صرف دنیا کی چند دینوں چند روز زندگی کا ہے چند روز زندگی گزرنے کا سامان اور یہاں کی فنا ہونے والی رونق کتنا دن دنیا میں جائے گا اس کے لیے تو چند دن کا سامان ہے اور جو کچھ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے وہ تو بہتر ہے وہ ہمیشہ باقی رہنے والا ہے تمہیں ہمیشہ ملے گا ہمیشہ کی زندگی میں کامیاب ملے گی کیا تم اتنی بات بھی نہیں سمجھتے صرف سمجھ رہا ہے دوستو ہم تو اس دن عبادت کرتا ہے اس دن چھوڑ دیتا ہے عبادت تب تک کرنا ہے جب تک عبادت قبول نہ ہو اللہ حیات جب تک دیا ہے تب عبادت کرتے رہنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سات چیز یعنی سات چیزوں سے پہلے نیک عمل جلدی کرنے سات چیز آنے سے پہلے نیک عمل کرو نیک عمل مت چھوڑو جو عمل کر رہا ہے وہ چھوڑنا نہیں ہے ہم تو رمضان میں عبادت کیا ہے چھوڑ دیتا ہے ہم کیا سوچتا ہے ہم نے دو تیر مار دیا ہم دھوکہ دے رہا ہے اللہ کو دھوکہ دے رہا ہے ہم نہیں سوچ رہا ہے بلکہ ہم اپنے خود کو دھوکہ دے رہے ہیں اس کو دھوکہ دے رہا ہے اپنے خود کو اللہ سے کھیل کر رہا ہے کچھ نے عبادت کر رہا ہے کچھ نے چھوڑ رہا ہے اور ہم سوچا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر جائے اللہ تعالیٰ دین کی خبر معلوم ہے اس نے رمضان کے لیے عبادت کی ہے پوری سال کے لیے اپنی اصلاح کے لیے عبادت کی ہے پوری سال پوری زندگی کی اصلاح کے لیے جیسے نیت ہوگی ویسی معاملات ہوگا ویسی عجب و ثواب ہوگا اس لیے چالاکی ہوشیاری دھوکہ کس کے ساتھ کرنا اپنے خود کے ساتھ لک کر رہا ہے فرمایا سات چیزوں سے پہلے نیک عمل جلدی کر لو کیا تمہیں ایسی تنگدستی کی انتظار ہے جو سب کچھ بھلا دے سب چھوٹ یاد کر دے یعنی ایسی غریبی کیا تم کو سب کچھ بھلا دے ایسی مقام کا جو سب کچھ کیا کر دے بھلا دے ایسی پریشانی زندگی جو سب کچھ بھلا دے ایسی مالدار کی اور ایسی اور یا ایسی مالداری کا جو سر کچھ بنا دے جو سب کچھ بھلا دے مال ہونے کے لیے مال کماتے کماتے نیک عمل سے آدمی کو خالی کر دیتا ہے دین میں بھی ہوتی ہے راہ میں بھی ہوتی ہے او بنی المطغیہ او مرض المفسدہ ایسی بیماری کا ناکار کرتی جو چلنے کی لائق نہ چھوڑے کچھ کرنے کے لیے نہ چھوڑے نیک عمل کرنے کے لیے دین نہیں چاہتا ہے جسے بیمار میں مبتلا ہے او حرما مفردا یا ایسی بڑھاپا کا جو عقل کھول دے کیا کر دے جو عقل کھول دے عقل کھو دے ان عقلیں نہیں رہے جب بڑھاپا آتا ہے تو بڑا بچوں کی طرح ہو جاتا ہے اس کا عقل کھو دیتا ہے کچھ نہیں رہا کیا کرے اس کو بھی پتا نہیں خود کو بھی کیا نہیں او موتن مجہیزہ ایسی موت کا جو اچانک آ جائے اس کی انتظار کر رہے ہیں اچانک موت آنے اوی الدجال ایسی موت کا جو اچانک آ جائے بعض وقتوں لوگوں کی توبہ کرنے کی موقع نہیں ملتا اللہ تعالیٰ ہمیں توبہ نصیب فرما ایمان کے ساتھ جانے کی توفیق عطا بعض وقت تو توبہ کرنے کا موقع بھی نہیں ملتا او الدجال فشر الغائب ينتظر اب الساعة یا دجال کا جو آنے والی چیزوں سے سب سے بری چیز ہے بدترین چیز ہے یا قیامت کا او الساعة فالساعة ادھا و امر قیامت تو بری سخت اور بری چیز ہے قیامت بہت سخت ہے اس لئے دوستو بزرگ
ہمیں اس سات چیز آنے سے پہلے نیک عمل کرنا چاہیے. سات چیز تو ہمارے سامنے کب سے گزرے گا, رمضان جا رہا ہے, سب کچھ جا رہا ہے, انسان کو ان سات چیزوں میں سے کسی چیز آنے سے پہلے, کسی ایک آنے سے پہلے بھی نیک عمل کے ذریعے اپنے آخرت کے کیئر کر لینا چاہیے. کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کا آنا ہو جائے, فوت ہو جائے, کوئی رکاوٹ آ جائے اور انسان عمل صالحہ سے محروم ہو, کوئی چیز آ جائے سات چیز سے تاکہ ہم عمل صالحہ سے محروم ہو جائے. اس لیے سات چیز آنے سے پہلے ہمیں نیا کام کر لینا چاہیے. کب آدمی فقیر ہو جاتا ہے کسی کا پتا نہیں, کب آدمی مالدار ہوتا ہے وہ بھی پتا نہیں. مال ہونا بھی مشکل ہے, نہ ہونا بھی مشکل ہے. مال ہو یا نہ ہو, ہر حال میں اللہ کی عبادت کرو. بیمار ہو, تندرست ہو, جس حال میں رہو اس حال میں اللہ کی عبادت کرو. سب جگہ اللہ تعالیٰ کی قرب حاصل ہوگی, اللہ تعالیٰ کی معافی نصیب ہوگا. صرف رمضان المبارک دیا ہے, اپنے خود کے ساتھ دھوکہ مت دیو. رمضان میں جو عبادت کیا ہے, رمضان کی بات باقی 11 مہینے میں اسی عبادت کرنا ہے. اللہ ہماری رب ہماری کریم ہماری اللہ ہمیں مغفرت کر دے, ہماری عمر پر رحم کرے, ہمیں اپنی رحمت کی جگہوں میں جگہ دے دے, کوئی قیامت میں وہ سایہ کے اندر ہمیں جگہ دے دے, کوئی سایہ باقی نہیں. اللہ تعالیٰ نے جنت میں سے فرمایا. اسی لیے دوستوں نے ایک عمل کرتے رہنا ہے, چھوڑنا نہیں. کیا نہیں چھوڑنا؟ نہیں, نماز میں, عبادت میں, قرآن کریم کی تلاوت میں, حدیث کی درس میں ہمیں بیٹھنا چاہیے, نیک لوگوں سے چلنا چاہیے. اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے, اللہ ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق.